تمام موالیہ نے حضرت کرال میں بادشاہ دے ظہور دی میں مبارکباد پیش کر رہا ہوں. خیر مبارک بہت خوبصورت محفل ہے اور عزت دی قسم ٹائم ایسا ہے اگر مالک علی ہے اکھا بند کر کے ویکھو سامنے بادشاہ فیروز علی کرسی تے بیٹھے ہو. ٹھیک ہے جی منظوری دا ٹائم ہے نا جی. میں تھوڑا بھی نہیں پڑھنا تے ڈھیر بھی نہیں پڑھنا اتنا پڑھنا جتنا تسا سننا ہے. میں جی میں باقاعدہ اپنی نماز شروع کرنا اجازت ہے نماز شروع کرا ہویا فاطمہ بے چل دا ظہور جگ تے نکھار آ گیا ہویا چند ظہور جگ تے نکھار آ گیا خود ویکھ کے ہی اپنا نور اللہ نو ہی پیار آ گیا دوڑا دشیا تھک گیا ابھی تو فارم اچھی ہونا ہے
مولا جانا بڑا سونا تو استقبال کیا منڈے لوگ نے بادشاہ کی کرسی لگی ہوئی ہے مالکان سامنے حاضر ناظر جان دیا ہوا تھی انج کر کے اپنی نماز تمہیں چھویں دات کا دن آتا ہے میرے آج ٹھیک نہیں گزارا ہے جی اچھا جی میں پڑھنا پھر پہلے یہ پڑھ لیجیے پڑھنا لازمی پڑھا مگر نواں قصیدہ سنو جی میری سہن آئے آبا مکفل آئی تالا لگا ہوا آئی جہے بندے چپ ہو تھوڑی چپ کے سمے بغیر تشریح دے ویکو جی میں نظم شروع کرا جی
چلو لین مل گئی ہے جی، ولایت علی والی، ولایت قائم کرو، نصیب چنگا ہوئے تے مرشد علی ملتا ہے محفوظ رکھن مالک، حاجی صاحب کی توفیقات دے وچ اضافہ فرماواں، کتنے ٹر کے آئے ہو؟ چولیاں پرنیاں جے، پرنیاں جے، جے چولیاں پرنیاں نے تے اے شیر توجہ نال سنیا، غور کریا ہے، علی دی اما قابل عزت بخشی، بسم اللہ، سجا قدم کعبے دے اندر آیا، کعبے دے ستے نصیب جاگ پیا، تیرے ستے ہو جاگ پیا، غور کریا ہے، پوری توجہ دا طالب جیویں علی دی اما کعبے دے اندر داخل ہوئے، میری مرشدہ جی کعبے دے اندر آئے، اسے ویلے اللہ رب العزت نے علی دی اما دی عزت وچ شیر پڑھیا، پنڈی والے سنیا، اعلان پیا ہوندا کیویں بھائی، بڑی مشہوری آگے سننا سننا سننا، بڑی مشہوری آگے میرے نبیوں سے مزدوری آگے سننا، اپنے سے مزدوری آگے تسی جیندے رہو، جیندے رہو، امام زمانہ تہاڈی نسل آباد، جس شیر دے واسطے میں بابا جی اج انسان غور کر رہا ہے، ایک سورج پرست آ گیا جیڑا سورج نو اپنا رب مانتا ہے، سرکار ابو طالب علیہ السلام دے سامنے آیا، گلا شروع ہوئیاں، جائل جائل ہوتا ہے، سر چاہو تو ویکھو میرے پاس ہے، تہاڈی عزت دی قسم ہے، سورج پرست میرے بادشاہ دے پاسے لے کے آیا، ابو طالب جنی دیر تک میرا رب عرشاں تے نہ آوے تہاڈی کنک ہی نہیں پکدی، بدو بدی غور کریا ہے، تہاڈی عزت دی قسم ہے، علی دے بابا جان میرے مولا ٹردے ٹردے قریب آئے، اس پاسے دے کے گل کریا دے، ابو طالب کی باتوں کو بھلا تو کب سمجھتا ہے، ابو طالب کی باتوں کو غور کریا بندہ کسے چلائے نہ کھانا وہ نہ بولے
جیڑا سیدا کھاندا بولے حاجا حیدری علی کی ولا جدو پاک سہل راضی ہو مالکان راضی کریے توڑی عزت کی قسم ہے میدان مباہلہ دے وچ پانچ ٹر پائے چپ نہیں کرنا اس جشن نو چودہ چند لاؤن دے واسطے پاک سہل زہرا دی عزت کا شیر پڑھنا چاہیے غور کرے آئے زندگی کا پتا کوئی نہیں اگلا سال کیا دیکھا ہے پل کا بھی مسا نہیں غور کرے پوری توجہ کا طالب موبائل کے واسطے کچے ہوئے عیسائی بڑا پادری اس کا نام ہے عبد المسیح آ کے اس میدان دے وچ کھیلنا ہے صرف گل سنیا میدان دے وچ کھیلنا ہے بڑا پادری چھوٹے دے پاسے دیکھ کے دسا کتنی ہستیاں آدی پی قبلہ پانچ دے پائے جی بندے چپ کر گئے تھوڑی چپ کی قسم ہے بڑا پادری دیکھ کر میرے نیڑے آ میرے ابرو چا میں دیکھا کیڑیاں کیڑیاں ہستیاں آدی پی پنڈی والے تھوڑی عزت کی قسم ہے یہ سب رو چا ہے بڑے پادری جیٹا چھوٹے دے پاسے دیکھ کر پاگل ہو گیا ہے مینو لگتا تو پاگل ہو گیا ہے تو پیا پانچ دے پیر مینو تا ایک نظر پیا ہے جیسی نیت ویسی مراد یہ دربار ایسا ہے سر چاہ دیکھو میرے پاس ساری قوم اکٹھی ہوئی بڑے پادری دے جسم سے لڑتا ہے جب کبھی ہاں جوڑ کیا تھا خبردار مباہلہ نہیں کرنا جزیہ پیش کریے معافی منگنی ہے ساری قوم دیکھ کے وجہ کیا ہے انہاں کو ڈرتا کیوں پیا ہے ترتیب کا ڈسا کون کون پیا نے سر چاہ دیکھو میرے پاس پادری کا کہیں آ جائے کیا بات ہے پر شہر پڑھنا ہے میرا بات ہے جی پرانے رضار بیٹھے نوجوان رضار بیٹھے جی بزرگ بیٹھے میری ماوا بہن دھیاں بیٹھے ہیں سارے متفق کا طور پہ نوکر دے حق دے دعا ضرور کر سو میرا وعدہ جناب دے نال میں ترتیب ایسی سنا من لگا جناب نو اتنے ٹھنڈ پونی ہے سر جاؤ تیرے کو میرے پاس گل کے لیے آکی
کے قدم ہے جس کے قدم ہے انہیں ڈھانپنے تھی ہوں تھکتے پہ جی ہالے تو میں جشن اپنے نام لکھنا ہے جی میں پڑھا مرشد علی کا ضرور گسا جی سلامت رکھ اگر موڈ ہے تو اگلا شہر بھی پڑھا جی جنگ نہیں لگا انہوں نے ٹھنڈی کی گل ہے ساری قوم نے حالا بنایا درمیان دے وچ وڈا پادری ساری قوم دیکھ کے آدھے قبلا پتا نہیں دل کیوں آ گئے نہ بادشاہ دی شان سان ہور سنا پوری پادری ساری قوم کے درمیان بہ کے قافلے دے پاسے دیکھ کے ہوں دوجی بات پہ کر دینا بندہ ویکنا جڑا چپ رہا سی کی بھائی جڑا نارا نہ مارے وہ مرے پیو
واسطے بزرگ بھی آدھے پائے میری خوش قسمتی میرا چاچا میرا سونا لایا میرے نصیب چلے نا جی مالکاں دے سونے سونے دادا اکٹھے پے ہوندے ہو چلو تواڈے پختہ نو 14 چار لانا بابا جی معاشر تو لین شروع ہوئی میدان معاشر کو قطار لگنی شروع ہوئی قطار ٹردی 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 رائبنڈ آ کے کھڑو گئے لو میں اپنے آپ لوگ رکھ لیا کدھر جنگل لگ رہا تو ہم تو کسی کو نہیں رکھ اور کرے رضی صاحب پوری توجہ کا طالب کافی دیر بندے کھلوتے رہے پچھوں تر بندے بڑی کالی طبیعت دے آئے ابالی بڑی بابا جی تیز ہی طبیعت ہے تر بندے آئے سید سیانے جناب غور کرے آئے پوری توجہ کا طالب جد تر بندے لین دے وچوں نکلے چور رستے جنت وڑن لگے پنڈی والے عزت کی قسم اور خالق اکبر نے اعلان کیتا کیڑا اعلان کیا بھائی جن کو پہچانتی نہیں دنیا میں پیادہ رضوی بتلا دے ساری دنیا کو صرف 14 کا نظام چلتا ہے 14 سے دور ہو گیا جو بھی وہی کتے کی موت میں میرے نام لانا بنا ہے سر جاؤ تو دیکھو میرے پاس پنڈی والے ہو اتر بندے نکھڑے فوراً اللہ نے اعلان کروایا تواڈے واسطے جڑے دربار سے آئے ہوئے ہو تواڈے واسطے اعلان ہو رہے جڑے چپ کر کے بیٹھے ہو تواڈے واسطے اعلان ہو رہا کر کے دیا کی دشمن علی کے کدھر آ رہے ہاتھ بلند کر کے نالا چلو منظوری کا ٹائم ہے سخی کلندر کی بڑی ادی دھمال پڑا کلندر کے دیس میں سارے نوکر کلندر کے دیس میں میں
کلندر کے دیش میں چاول نہیں ہونا تھی میرا دل جشن اج لکھا کلندر کے دیش میں کلندر کے دیش میں نچ کے یار منانا چاہیے
ہر جاؤ تیرے کو میرے پاس کلندر کے دیش میں کلندر کے دیش میں دل پہ کرتا جشن سونا ہو گیا بڑی سونی تھی عید منائی تے اپنی عید نو دوبالا کرن دے واسطے میں دو سطرہ پڑھتا تھا جے علی نہیں جنگا لگدا میرے کعبہ نے بنا لے کیا کیا لے جے علی نہیں جنگا جے علی نہیں چنگا لگدا میرے کعبہ نے بنا لے چلا تیرے پت میں شیر پڑھن لگا آخر شیر میں پڑھنا نہیں میں لکھنا ہے تھوڑے دلوں میں تو شیر لکھن لگا ایک سرکار آدم دانا بگڑیا پوتر ہے جنہیں میں گل کرنا جس گل گئی جدھر جانی آئی شالا آؤں گا نہیں سارے آخر جی سارے شاہ والوں شالا آؤں گا جن نے جملہ آخنا تھا سب کچھ بچنا ہے
شالہ ہوندا چلو تہاڈا وی بارا ہو گیا کتنا چنگا ذکر میں سارے مجمع دا وی بارا پڑھا لے نوکری دے شامل ہو گئے نا ڈیوٹی دے شامل ہو گئے بک دے امام سامنے دے دے پائر اور رل کے وقت دے امام دے دادے سرکار علی علیہ السلام دے دشمن دی طبیعت ٹھیک کریے ساری ڈیوٹی جو ہی آئے شالا ہوگا بولنا تو سارا بولنا ہے کلندر جدھر کلندر ہو گئی ڈیوٹی ہوں نوکر کی ڈیوٹی سنو شالا ہوں کھ نہ رو شالا ہوں نوکر دی سنو